नहमदु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आजकल एक केस चल रहा है और उस पर ज़ोरों से बात हो रही है कि मिलिट्री कोर्ट्स जो बनी हैं इनमें सिविलियन के मुकदमात चल सकते हैं या नहीं। जमीयत उलमाए पाकिस्तान का पहले दिन से ये मौक़िफ़ है कि जो आइन में इदारों की हदूद मुतय्यन है वो तमाम इदारे, पार्लियामेंट हो, पाक फ़ौज का इदारा हो, अदलिया हो और ब्यूरोक्रेसी हो, उन सब को आइन के दायरे के तहत रह कर अपने अपने मामलात सर अंजाम देने चाहिए और आइन में मिलिट्री कोर्ट्स की इजाज़त नहीं कि सिविलियन के मुकदमात जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में चलाए जाएं। 9 मई के जो वाक़यात हुए हमने पहले भी उसकी मज़म्मत की, हम आज भी उसकी मज़म्मत कर रहे हैं। जिन लोगों की तस्वीरें वाक़याता नहीं कि वो वहाँ गए और उन्होंने जलाओ गहराव किया, वो 10, 15, 20, 30 जो लोग हैं, अगर उनका मुकदमा कोई बहुत मजबूरी है मिलिट्री कोर्ट्स में चलाना तो चला दिया जाए। लेकिन जो बेगुनाह हैं, जिनकी तस्वीरें नहीं, पुलिस ने सिर्फ उनको गिरफ़्तार किया अपने नंबर सीधे करने के लिए और वज़ीर आला साहब को खुश करने के लिए, उन बेगुनाह लोगों का मुकदमा किसी भी सूरत मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं चलना चाहिए। लेकिन हैरानगी ये होती है कि सियासतदान पहले जब नून लीग अपोजिशन में थी तो उस वक़्त शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और सारे ख्वाजा आसिफ सब परेशान थे कि जनाब नैब जो है, जब हम इक़्तिदार में आएंगे नैब को ख़त्म कर देंगे, हमारे साथ जुल्म हो रहा है। लेकिन अब जब इक़्तिदार में आए हैं, अब उसी नैब के ज़रिए अपने सियासी मुखालिफिन पर नाजायज़ मुकदमात बनवा के इंतकामी कार्रवाई कर रहे हैं। आखिर सियासतदानों को ये समझ कब आएगी कि कौम के हाथों अब तुम खिलौना बन चुके हो, कौम तुमसे नाला है। तुम्हारी रोज़ की बेगैरती और बेशर्मी देख देख के कौम का बच्चा बच्चा तुम्हें जो है वो शर्म दिला रहा है कि कुछ तो गैरत करो। इस हद तक अखलाकी तौर पर गिर चुके हो कि जो कल जुर्म थे आज वो सारे तुम्हारे जो है वो मुकदमात जायज़ हो गए। कल नैब मुजरिम था, आज नैब नून लीग के लिए हीरो है। और पीपल्स पार्टी जिस दिन से बिलावल के हाथों में आई है, पहले बिलावल के पापा जानी ने भी बहुत सारे मामलात जो है वो गड़बड़ किए, लेकिन जिस दिन से मरियम और बिलावल की एंट्री हुई है सियासत में, उस दिन से नून लीग और पीपल्स पार्टी तो शायद कोई नज़रियात, कोई उसूल, कोई अखलाकियात, ये सारी चीज़ें भूल चुकी हैं। पीपल्स पार्टी पिछले तकरीबन 50-60 साल से ये रोना रो रही है कि हम मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ हैं। भुट्टो साहब का मुकदमा चला के उनको नाजायज़ फांसी दी गई, उनका जनाब हमारे साथ ये जुल्म हुआ, हमारे कारकुनों को जो है वो बेगुनाह कत्ल किया गया। लेकिन हैरान कुन तौर पर आज सब जो है वो खामोश है। तो इसका वो कारी साहब किबला पंजाबी में तर्जमा करते हैं कि कुत्ती चोरा नाल रल गई। अब इतनी भी अखलाकी जुर्रत नहीं है। रजा रब्बानी वो जो आईन और कानून का मामा बनता है वो आजकल गायब है, किधर है? लतीफ़ खोसा और एतजाज़ अहसन की रुकनीत मुअत्तल कर दी। अब मतलब कुछ जवाब भी देना पीपल्स पार्टी कौम को कि कल तक एतजाज़ अहसन और लतीफ़ खोसा तुम्हारे हीरो थे, जब वो तुम्हारे मफादात के लिए काम करें तो तुम्हारे हीरो हैं, और जब तुम्हारे मफादात के खिलाफ कोई बात करे तो तुमने इजारादारी बना रखी है। यह जागीरदारी नहीं तो और क्या है, यह पार्टियों पर कब्जा नहीं तो और क्या है, यह मौरूसी सियासत नहीं तो और क्या है कि जब तक लोग तुम्हारे गुलाम बन के रहें, जिस चीज़ को तुम बेहतर कहो वो बेहतर है, जिसको तुम गलत कहो वो गलत है। अजीब बात है, मरियम एक तरफ अदालतों को कहती है कि इसको खान को पकड़ो, और दूसरी तरफ जब अदालतें रिलीफ देती हैं, नवाज शरीफ साहब 50 रुपए के स्टाम्प पे बाहर बैठे हुए हैं। अब मरियम नवाज की जो है वो जुबान गुंग है। अदलिया की खिदमत में गुजारिश है कि कुछ ना कुछ अपने पाँव पर वजन डालें, कौम को मायूस न करें। कौम की निगाहें अदलिया पर है और अदलिया अपने पाँव पर वजन डाल के फैसले की पोजीशन में आए। इस हवाले से हज़रत किबला कारी साहब कुछ इज़हार ख्याल फरमाते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
اب مفتی صاحب جس موضوع پہ گفتگو فرما رہے تھے، سپریم کورٹ میں اس وقت چودھری اعتزاز احسن پٹیشنر ہیں، عمران خان پٹیشنر ہیں، اور ایک سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ پٹیشنر ہیں، سول سوسائٹی کی طرف سے ایک صدیقی صاحب وکیل ہیں، وہ پٹیشنر ہیں۔ 9 رکنی بینچ بنایا اس لیے گیا کہ اس وقت یہ 9 جج ہی اویلیبل تھے۔ عرفان قادر بھاری تنخواہیں اور لفافے لے کے باہر بیٹھ کے بکواس کر رہا ہے کہ 15 رکنی کیوں نہیں بنایا، وہ باقی تیرے رشتہ دار سارے باہر سیر کرنے گئے ہوئے، چھٹی گئے ہوئے، یہاں تھے نہیں، یہ 9 ہی تھے۔ اور ان میں سے فائز عیسیٰ اگر مقدمہ ہوتا لبیک کے خلاف تو سب سے پہلے بیٹھتا آ کے۔ فائز عیسیٰ دیکھتا ہے کہ جہاں میرا اپنا مفاد ہے یا سیکولر طبقے کا مفاد ہے وہاں بیٹھتا۔ اب وہ کل اعتزاز احسن کے کہنے کے باوجود کہہ رہا ہے، فائز عیسیٰ کہہ رہا ہے میں آئین کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا، میں نے حلف اٹھایا ہوا۔ تو جب آسمہ جہانگیر کی یاد میں سیمینار میں فائز عیسیٰ صاحب یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی کے نعروں میں آپ خطاب فرما رہے تھے، تو اس وقت آئین کے حلف کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی تھی۔ جس وقت آپ پارلیمنٹ میں اکیلے، سارے سپریم کورٹ کے جج نہیں گئے، آپ اکیلے گئے سیاستدانوں میں جا کے بیٹھے جہاں عدلیہ کو گالیاں دی جا رہی تھیں، اس وقت آئین کی حلف کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی۔ اب جب قومی مفاد کا ایک مسئلہ ہے، لوگ تو آپ کو بڑا چیمپئن سمجھتے تھے کہ یہ فائز عیسیٰ صاحب بہت بڑے چیمپئن ہیں انسانی حقوق کے۔ انسانی حقوق کا مسئلہ آیا، لوگ گھروں سے اٹھائے ہوئے، تقریباً 1.25 مہینہ ہو گیا عمران ریاض کو، اور بہت سارے بے گناہ، کوئی عورت اٹھائی ہوئی، کوئی بچہ کسی کا اٹھایا ہوا، کسی کا بھائی اٹھایا ہوا۔ اب جب انسانی حقوق کا مسئلہ آیا تو فائز عیسیٰ صاحب ٹھوس ہو کے بیٹھ گئے، بہانہ بنا رہے ہیں جی میں وہ پروسیجر اینڈ فلاں بل جب تک پاس نہیں ہو، فیصلہ نہیں آئے گا میں بیٹھ نہیں سکتا، میرے آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی۔ تو فائز عیسیٰ صاحب آپ کو شرم آنی چاہیے، اب بڑے ادب و احترام اور عزت و احترام سے کہہ رہا ہوں کہ آپ جج ہیں، تنخواہ لے رہے ہیں، مفت فی سبیل اللہ آپ نہیں بیٹھے ہوئے۔ اور مجھے حیرت ہے اپنے کورٹ پہ کہ یہاں کوئی رولز نہیں ہے، جس جج کا جی چاہے وہ کہہ دے میں نہیں بیٹھتا، اور اس کی تنخواہ بند کرنی چاہیے، اس کی مراعات ختم کرنی چاہیے، اس پہ توہین عدالت لگنی چاہیے۔ مفاد عامہ کا کیس ہے، انسانی حقوق کا کیس ہے، پوری دنیا میں شور مچا ہوا ہے، اور جج جو آنے والا چیف جسٹس ہے جس کا نوٹیفیکیشن بھی 3 مہینے پہلے ہو گیا، وہ اس میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ اسے متنازع بنانے کی فکر میں ہے۔ یعنی پورے سپریم کورٹ کے 15 یا 16 ججوں میں سے ایک ہی بندہ، وہ بندے کا پتر اپنے آپ کو کہتا ہے میں ہی ہوں، باقی سب ایسے فضول ہی ہیں، باقی سب آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ ہم تو بندیال پہ بھی خوش نہیں ہیں، عوام میں ہم سے مراد عوام، بندیال صاحب بھی آئین کے ساتھ کہنے کے، اعلان کرنے کے باوجود کھڑے نہیں ہوئے، کوئی ایک جرات مندانہ فیصلہ انہوں نے نہیں دیا۔ جو باہر کھڑے ہو کے سپریم کورٹ کو گالیاں دیتے رہے، کسی پہ توہین عدالت نہیں لگی۔ حوصلے بلند ہو گئے فضل الرحمان کے، مریم نواز کے، اور آج باہر کھڑے ہو کے عرفان قادر اور رانا ثناء اللہ اور خواجہ صفدر کہہ رہے ہیں کہ ہم مانیں گے نہیں کورٹ کا فیصلہ، ختم ہو گیا، حکومت کہاں، آئین کہاں ہے؟ جب سپریم کورٹ کا فیصلہ جس ملک میں نہیں مانا جائے گا تو یہ حکومت کس آئین کے تحت کر رہے ہیں؟ یہ غنڈہ گردی سے قابض ہیں اس ملک کے اقتدار پہ۔ تو پھر اگر عوام انہیں اسی طرح غنڈہ گردی کے ذریعے پکڑ کے اتار دیں سیٹوں سے تو پھر وہ حق بجانب ہوں گے نا۔ جب یہ خود ماننے کے لیے تیار نہیں ہے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو، یہ آئین کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو میں مفتی صاحب کی بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے گزارش کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ اپنا وجود منوائے، آئین کا احترام کروائے، آئین کی بے عزتی نہ کروائیں۔ پاکستان میں اگر آپ کھڑے ہوں گے، آپ جرأت سے فیصلے کریں گے، آپ ان چوروں، ڈاکوؤں اور ان سپریم کورٹ اور آئین کے خلاف بولنے والوں کو کان سے پکڑ کے عدالت کے کٹہرے میں لائیں گے تو پھر کسی کو آئین توڑنے کی جرأت نہیں ہوگی۔ اور اگر آپ اسی طرح خاموش تماشائی بنے رہیں گے، ڈیٹ پہ ڈیٹ دیتے رہیں گے اور اپنی ریٹائرمنٹ اور مراعات کا انتظار کرتے کرتے چلے جائیں گے
تو تاریخ میں پہلے بھی جسٹس منیر بہت سارے گزرے ہیں، آپ کا نام بھی انہی کی فہرست میں لکھا جائے گا۔ باب آپ سے سننے والوں سے دعا کا درخواست گزار ہوں کہ دعا کریں۔ اس وقت جو حالات ہیں بہت خطرناک، اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے۔